मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। बाइबल सर्वे टीवी में जो हमारा यूट्यूब चैनल है, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने कुछ और पहले वीडियो रिकॉर्ड की हैं, लेकिन ये सर्दियों में गला बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया और बोलना काफ़ी मुश्किल था। इसलिए जो पहली वीडियो थी पैदाइश पहले बाब की पहली आयत की, वो मेरी मर्ज़ी के मुताबिक ना हुई तो मैं उसको दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो बाकी जो हैं वो हम आपको पहले वाली वीडियो भेज देंगे। और खुदा ने चाहा कि आज के बाद ये 1 दिसंबर है आज 2022, कोशिश करूँगा मैं कि हर रोज़ एक वीडियो आप तक पहुँचे, और साथ ये भी कोशिश होगी कि मैं 2 वीडियो आप तक पहुँचाया करूँ, क्योंकि ये ज़रूरी है कि हर मसीही जो है ज़िंदगी में कम अज़ कम बाइबल सर्वे तो ज़रूर करें। अगर वो पढ़ नहीं सकता या पूरा समझ नहीं सकता तो फिर ज़रूरी है कि वो हमारे वसीले से, खुदा ने हमें वक्त दिया तो हमने बहुत वक्त गुजारा कलाम मुक़द्दस में, तो जो कुछ मैंने सीखा है मैं चाहता हूँ कि आप तक पहुँचाऊँ। और जो उस्ताद लोग हैं, पासबान हैं, भाई हैं या बहनें हैं, वो जानते हैं कि एक पैगाम जो कलीसिया में देना होता है तो वो कितना मुश्किल होता है। जब वो इतना मुश्किल होता है तो हर रोज़ 1 या 2 पैगाम रिकॉर्ड करवाने आसान नहीं, लेकिन मैं इस काविश में लगा रहूँगा और आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे लिए दुआ करते रहिएगा ताकि खुदा तंदुरुस्ती दे। तो सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर किसी ने एक बर्रा खाना हो, लैम खाना हो, तो क्या उसको डायरेक्ट खा लेगा? नहीं, उसको ज़िबा करना पड़ेगा, उसका चीर फाड़ करना पड़ेगा, उसको लहदा करना पड़ेगा, फिर उसको खाया जाएगा। या मैं ये कहता हूँ कि अगर किसी को तरबूज 1 शॉट खाना पड़े तो क्या एक बाइट में, एक नवाले में खा लेगा? हरगिज़ नहीं, उसको भी काटना पड़ेगा। तो इस तरह कलाम मुक़द्दस जो है, इसमें हमें पहले जानना है, ख़ास करके लफ्ज़ों को, इस कलाम को जानने के लिए ज़रूरी है कि इसके मुश्किल अल्फाज जो हैं, मैं भाई यूनुस आमर जो MIK में हैं, मैं उनका भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उनकी जो काविशें हैं, मेहनतें हैं, वो बहुत ज़्यादा हैं। तो अगर आप वहाँ जाते हैं तो बहुत सारी किताबें आपको मुश्किल अल्फाज के माना के ताल्लुक़ से मिलेंगी। तो फिर मैं बयान करूँगा कि पैदाइश पहले बाब की पहली आयत को, इससे पेशतर के हम उधर जाएं, कुछ मैं बताना चाहूँगा कि हम डिस्कस करेंगे सब्बत के बारे और संडे के बारे। एक मैसेज में मैं सब्बत कीपर पास्टर की हैसियत से बयान करूँगा, फिर संडे कीपर पास्टर की हैसियत से। तो मुझ पर यह सवाल नहीं करना कि आप कौन हैं, मैं एक मसीही होते हुए आपको सिखाने की हद तक। और फिर हम बात करेंगे कौन सा बपतिस्मा, पानी का या छींटे का, तो इस पर बात करेंगे। फिर गैर ज़ुबानों पर बात करेंगे, कि फिर हम बात करेंगे कुर्बानी के गोश्त पर। फिर हम कैथोलिक मिशन पर बात करेंगे कि क्या वो बुत परस्ती में है, हाँ या नहीं। तो मस्बत और मनफी दोनों पर हम बात करेंगे। क्या मसीहों पर खतना की रस्म लाजमी है, इस पर भी बात करेंगे। क्या मसीह की 1000 साल बादशाही इस ज़मीन पर होगी या आसमान पर, ये दोनों मैसेज हम देंगे। क्या 1000 साल बादशाही में तमाम मसीही मसीह के साथ तख्ते अदालत पर बैठेंगे, इस पर भी बात करेंगे। क्या तमाम मसीही नए यरूशलेम में जो आसमान से उतरने वाला है दाखिल होंगे, इस पर बात करेंगे। और उर्दू को सही तौर पर पढ़ने के लिए, तलफ़्फ़ुज़ के लिए हमें हरूफ शमसी और हरूफ कमरी का जानना बहुत ज़रूरी है, और हरूफ जार। जब हरूफ जार हम नहीं जानते, का, की, के, को, पर, तक, तलक, में, से, ने, तो फिर हमेशा हम उर्दू को गलत तरीके से पढ़ते हैं, सही प्रोनाउंस नहीं करते, सही तलफ़्फ़ुज़ उसका अदा नहीं करते। तो ये चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो अभी हम जाते हैं कलाम मुक़द्दस में से। मुझे ये आयत बचपन से, ये नहीं बल्कि इससे ज़्यादा भी ज़बानी याद हैं। पैदाइश पहले बाब की पहली आयत में है
جو پہلے ورژن تھا بائبل سوسائٹی نارکلی نے پرنٹ کیا، کیونکہ وہ تھا لفظ بائی لفظ، اور میں اسے ہی پسند کرتا ہوں کہ بائبل مقدس کا ترجمہ لفظ بائی لفظ ہی ہونا چاہیے۔ اور ابھی جو ہے وہ محاوراتی ترجمہ جو ہے انگلش کی بائبل کو میں نے دیکھا، تو پہلے والے میں یہ تھا ابتدا میں خدا نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ ابھی جو ہے ابھی والا یہ ہے خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ تو محاوراتی ترجمے میں ترتیب کچھ خراب ہو گئی، جبکہ انگلش میں بھی یہی ہے ان دی بگیننگ گاڈ کریٹڈ دی ہیونز اینڈ دی ارتھ۔ اور تمام زبانوں میں کوریا کی بائبل میں وہاں بھی ایسے ہی تھا۔ تو یہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ پیدائش پہلے باب میں 2 ورب استعمال ہوئے ہیں، کریٹڈ اور میڈ، تخلیق کیا، تخلیق کرنا اور بنانا، یہ دونوں فرق ہیں۔ تخلیق کرنا بنانا نہیں ہوتا، اور بنانا جو ہے وہ تخلیق کرنا نہیں ہوتا۔ جو کچھ پڑھے لکھے بھائی ہیں بہنیں ہیں تو وہ اس بات کو بخوبی انڈرسٹینڈ کریں گے، سمجھیں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ اور پھر اس میں جو پہلا باب ہے اور پہلی آیت میں جو پہلا نام استعمال ہوا ہے وہ استعمال ہوا ہے ایلوہیم۔ ایلوہیم جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے، اور پیدائش پہلے باب کی 26 آیت میں بھی ہم اس کی کچھ وضاحت دیکھ لیتے ہیں۔ وہاں لکھا ہے کہ آؤ ہم انسان کو اپنی صورت اور شبیہ کی مانند بنائیں۔ آؤ ہم، تو ہم جو ہے یہ ایک نہیں ہوتا، ایک سے زیادہ ہے۔ اور یہ جو پہلا نام ہے بائبل میں، سب سے پہلا نام پہلے باب کی پہلی آیت میں ایلوہیم، اور یہ جمع کا صیغہ ہے۔ اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ تثلیث کا سر چشمہ ہے۔ تثلیث جو ہے یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ہم غور کرتے ہیں، میں نے کچھ لکھا بھی، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں کہ یہاں لکھا ہے جینسس 1:1، جون 1:1، پیدائش پہلے باب کی پہلی آیت اور یوحنا پہلے باب کی پہلی آیت، ان دونوں میں ان دی بگیننگ ہے، ابتدا میں۔ اور پوری بائبل میں ابتدا میں جو لفظ ہے، ابتدا میں، ان دی بگیننگ، یہ صرف 2 دفعہ ہے، صرف 2 دفعہ۔ اور جو پہلی ابتدا ہے وہ دراصل یوحنا کی انجیل میں ہے۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا۔ اور جو پیدائش پہلے باب کی پہلی آیت میں ہے، ابتدا میں خدا نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، دراصل یہ ابتدا جو ہے یہ 2 نمبر پر ہے، یہ بعد والی ہے۔ آپ سوچیں گے کہ یہ کیسے؟ کیونکہ جو یوحنا نے لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا، دراصل تب تو نہ آسمان تھا نہ زمین تھی، تو اس لیے وہ ابتدا پہلے والی ہے، اور یہ ابتدا جو ہے یہ دوسرے والی ہے، کیونکہ اس میں تخلیق کا کام شروع ہوا۔ خدا نے آسمانوں کو بنایا، تخلیق کیا، پیدا کیا، اور پھر زمین کو تخلیق کیا، پھر زمین کے اوپر کام کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس بات سے واقف ہو گئے ہیں کہ جو پیدائش پہلے باب کی پہلی آیت ہے، یہ جو ہے اس میں ہم ایک تو چیز دیکھتے ہیں ایمان، کیونکہ ہم جب آگے نئے عہد نامے میں جاتے ہیں تو ہم پڑھتے ہیں کہ ہم ایمان رکھتے ہیں، ہم جانتے ہیں، ایمان سے جانتے ہیں کہ خداوند نے آسمان اور زمین کو تخلیق کیا، تو وہاں ایمان بھی ہے۔ اور اس پہلے باب کی پہلی آیت میں ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ دراصل یہ آیت پہلی اور اس کے ساتھ دوسری آیت ہے، اس میں ایک لمبا گیپ ہے، لمبا وقفہ ہے، اور اس کے بعد جو ہے ایک دم دوسری آیت جو آتی ہے، زمین ویران اور سنسان تھی۔ اس کے لیے میں نے میسیج ریکارڈ آلریڈی کیا ہوا ہے، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا، سمجھ ہو جائے گی، سمجھ آئے گی کہ جو پہلی آیت ہے دوسری آیت کے ساتھ اس کا کافی لمبا وقفہ ہے،
اور اس کو ایک دم ہمیں نہیں جوڑنا چاہیے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔ اور میری درخواست ہے کہ بائبل سروے ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوسروں تک بھیجیں، شیئر کریں، کیونکہ یہ ہر مسیحی پر لازم ہے کہ وہ کلام مقدس کی سیر کرے، سروے کریں۔ اور ہم سب سے پہلے پیدائش کے پہلے 2 ابواب اور پھر مکاشفہ کے آخری 2 ابواب یہ ڈسکس کریں گے، ان کا سروے کریں گے، اور اس کے بعد ہم پیدائش کے 1 یا 2 باب، 2 میں سے پرانے عہد نامہ سے اور پھر ایک نئے سے، تاکہ سال 2 سال 3 سال کے اندر ہم سروے کر لیں۔ اور پھر میں درخواست کرتا ہوں کہ میری صحت کے لیے دعا کرتے رہیے گا۔ جو میں نے ساری زندگی سیکھا ہے میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ خداوند پھر سے آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔